نگار صبح بهارم، حریق آتش هجران، حضور ناطق قرآن، خدا کند که بیایی. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. دين جو حق کا دین ہے، اس اللہ کے نزدیک دین مقدس اسلام ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ان الدین عند اللہ الاسلام، بے شک دین اللہ کے نزدیک صرف اسلام ہے. ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وهو فی الآخرة من الخاسرین. اسلام کے علاوہ اگر کوئی بھی دین کو مان لے، اگر کوئی بھی دین کو طلب کرے، انسان اپنا لے، تو اس سے قبول نہیں ہوگا اور قیامت میں وہ گاٹا والوں میں سے ہوگا. پس دین مقدس اسلام ہے، جو اللہ کے نزدیک کون سا دین ہے؟ اللہ کے دین کے نام پر بھی بہت سے ادیان ہیں دنیا میں، لیکن اللہ کے دین سے مراد ان الدین عند اللہ الاسلام، اسلام محمدی و اسلام علوی، جو اللہ تعالیٰ نے پیغمبر اسلام پر نازل کیا قرآن شریف کے ذریعے اور سنت کے ذریعے پیغمبر پر نازل کیا، اور مولا علی نے اور ان کی 11 اولاد نے لوگوں تک پہنچا دیا. یہی دین ہے، اسی کو تقسیم کی جاتی ہے اصول و فروع میں، یعنی اصول دین ہے یا فروع دین ہے. اصول دین 5 ہے، بار بار ہم اس کو دہراتے رہتے ہیں بہت سے تقریروں میں. ہمارے پاس بہت سے ہر قسم کے لوگ آتے ہیں، جب ہم پوچھتے ہیں اصول دین سے، اصول دین سے بے خبر ہوتے ہیں. کوئی بھی انسان، مومن، مسلمان، اگر اصول دین نہیں جانتا ہے، اس کا کوئی بھی عمل صحیح نہیں ہے. اصول دین نہ جاننے سے بھی عمل صحیح نہیں ہے، اور اسی طرح تقلید نہ کرنے سے بھی عمل صحیح نہیں ہے. تقلید شرط عمل ہے، تقلید کے بغیر عمل صحیح نہیں ہے، کیونکہ تقلید وضو کی طرح، غسل کی طرح، طہارت کی طرح ہے، تیمم کی طرح. اگر کوئی انسان نماز پڑھے بغیر وضو کے، بغیر طہارت کے، غسل کے اگر نماز پڑھے، اس کی نماز بالکل صحیح نہیں ہے. اگر بھول کے بھی پڑھی نماز بغیر طہارت کے، بغیر غسل کے، بغیر وضو کے، اس کی نماز صحیح نہیں ہے. یعنی بعد میں معلوم ہو گیا میں نے بغیر وضو کے نماز پڑھی، نماز ختم ہونے کے بعد معلوم ہو گیا، تو اس کی نماز صحیح نہیں ہے. ایک بات یہ ہے، اگر شک ہو جائے کہ وضو کر لیا تھا، غسل کر لیا تھا، بعد میں شک ہو گیا وہی وضو یا وہی غسل ابھی تک باقی ہے یا نہیں، اگر یقیناً کر لیا ہے تو وضو باقی ہے، اسی کو استصحاب کہتے ہیں فقہ میں، علم فقہ میں، وضو باقی ہے، نماز صحیح ہے. اگر پہلے وضو نہیں کیا ہے، غسل نہیں کیا ہے، شک ہو جائے کہ میں نے وضو کیا یا شک غسل کیا، یعنی پہلے یقین نہیں ہے وضو کرنے پر یا غسل کرنے پر، اگر بعد میں شک ہو جائے، یا نماز کے درمیان شک ہو جائے، یا نماز کے بعد شک ہو جائے، یہ نماز صحیح نہیں ہے. اگر پہلے یقین ہے، صحیح ہے. اگر پہلے
वज़ू करने पर यकीन नहीं है वो नमाज बातिल है। तो इसीलिए इंसान को यकीन होना चाहिए उसूल दीन पे। उसूल दीन पर यकीन होना, तफसीलन मैंने बता दिया यकीन उसूल दीन पर किस तरह होना चाहिए। तकलीद जायज़ नहीं है उसूल दीन में, फुरुअ दीन में बग़ैर तकलीद के जायज़ नहीं है। उसूल दीन में तकलीद जायज़ नहीं है, यानी तकलीद जायज़ नहीं, इसका माना यह है मेरे अब्बा ने कहा अम्मा ने कहा इसलिए अल्लाह एक है, ये गलत है। या मकतब के मौलाना ने कहा अल्लाह एक है, वही अल्लाह आदिल है, इंसाफ करने वाला है, ये गलत है, ये तरीका गलत है। लेकिन एक बच्चा, छोटा बच्चा, 5 साल का बच्चा, वो उसूल दीन सीख रहा है, वो कलिमा सीख रहा है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह अलीयुन वलीयुल्लाह, इसी तरह कलिमा सीख रहे हैं, या वो उसूल दीन सीख रहे हैं, तो कैसे सीखे, कैसे सीखे, ये भी इसका भी तरीका खुद ब खुद नहीं सीख सकता है ये बच्चा। ये बच्चा माँ बाप के कहने से, माँ उसको बताएगी या बाप उसको बताएगा या भाई बताएगा, बेटा बोलो अल्लाह एक है, बच्चा बोले अल्लाह एक है, यानी जिसने हमको पैदा किया, ये कायनात को पैदा किया, वो एक ही ज़ात है। इसी तरह बच्चे को समझाया, बच्चे को यकीन भी हो गया, बच्चा अब इस तरह आइंदा नहीं कहेंगे मेरे अब्बा ने या अम्मी ने कहा है या मकतब का मौलाना ने कहा है अल्लाह एक है, ये गलत है। ये मकतब के मौलाना ने सिखाया, उसको सिखाया अल्लाह एक है, वही अल्लाह आदिल है, इंसाफ करने वाला है, जुल्म नहीं करता है, ये अगर याद करे बच्चा बोले तो अल्लाह कितने हैं, वो बोले अल्लाह एक है। इसके साथ ये ना कहे मेरे बाप ने कहा अल्लाह एक है, माँ ने कहा अल्लाह एक है, मकतब के मौलाना ने कहा अल्लाह एक है, ये तकलीद है, तकलीद उसूल दीन में नहीं है। फुरुअ दीन में बग़ैर तकलीद के जायज़ नहीं है, यानि कोई इंसान नमाज पढ़े, रोज़ा रखे, या हज करे, या जहाद खुम्स अदा करे, ज़कात अदा करे, किसी बुज़ुर्ग मुज्तहिद की तकलीद करना चाहिए। यानि इस दौर में जो मुज्तहिद ज़्यादा मशहूर है, अगर आलम साबित है, आलम की तकलीद करना, आलम से मुराद यानि दूसरे मुज्तहिद की तकलीद नहीं हो रही है, सिर्फ इसी मुज्तहिद की तकलीद हो रही है पूरे दुनिया शियाइयत में। दुनिया शियाइयत में अगर एक ही मुज्तहिद की तकलीद हो रही है, इसको कहते हैं आलमियत, यानि इस मुज्तहिद की आलमियत साबित है। उस वक्त सब पर वाजिब है उसी मुज्तहिद की तकलीद करना, लेकिन आलमियत अगर साबित ना हो, यानि दो मुज्तहिद की तकलीद हो रही है, 3 की तकलीद हो रही है, 10 की भी तकलीद हो सकती है, 10 मुज्तहिदीन की तकलीद हो सकती है, इस वक्त आलमियत साबित नहीं है। अगर एक शख्स भी तकलीद करे किसी दूसरे मुज्तहिद की, वो आलमियत साबित नहीं है। अगर आलमियत साबित हो तो सबको उसी मुज्तहिद को रुजू करना वाजिब है। अब आलमियत साबित नहीं है, एक दौर में 10 मुज्तहिद है, 5 मुज्तहिद हैं, हम क्या करें, हम उन 4 या 5, 10 में सबसे ज़्यादा मशहूर कौन है, इसको देखना चाहिए। ज़्यादा मशहूर किस में, ज़्यादा मशहूर इल्म में, तकवा में, परहेजगारी में, फ़िक्र में, फतवा देने में ज़्यादा मशहूर है। अक्सर मुसलमान मोमिन उसकी तकलीद करते हैं, उसी की तकलीद करना हम सबको फ़र्ज़ है, यानी हम सबको वाजिब नहीं कहते हैं, हम सब का फ़र्ज़ यह है उसी मशहूर मुज्तहिद की तकलीद करें। इसी दौर में हम सब जानते हैं, इंसाफ वाला आदमी कह सकता है सबसे ज़्यादा मशहूर आयतुल्लाह अल-उज़्मा सिस्तानी है, अल्लाह हिफाजत करे, तो इनकी तकलीद करना चाहिए। दूसरे मुज्तहिदीन के बारे में अगर कोई, वो मुज्तहिद ज़्यादा मशहूर है, वो मुज्तहिद ज़्यादा मशहूर है, सिर्फ कहने के बाद है, साबित नहीं कर सकता। मशहूर होना चाहिए तकलीद करने में, और इस काम में मशहूर है, दर्स देने में मशहूर है, या हुकूमत में मशहूर है, ये तकलीद करने के सबब नहीं है, इसकी वजह से तकलीद नहीं होना चाहिए।
بلکہ دیکھنا چاہیے علم میں کتنا ہے، علمیت میں کتنا مشہور ہے، تو اس بنا پر علمیت میں سب سے زیادہ یہ مجتہد ہے اس کی تقلید ہونی چاہیے۔ تو اب ہم اس بار خمس اور زکوٰۃ کے بارے میں کچھ بحث کی تھی، ابھی بھی انشاءاللہ زکوٰۃ خمس دونوں کے کچھ مسائل بچے ہوئے ہیں، ان مسائل میں سے کچھ بیان کریں گے۔ جیسا کہ نماز میں تقلید واجب ہے اور روزے میں تقلید واجب ہے، حج میں تقلید واجب ہے، اسی طرح خمس اور زکوٰۃ میں بھی تقلید واجب ہے، یعنی دینی فرائض میں سے ایک فریضہ ہے زکوٰۃ بھی، دینی فرائض میں سے ایک فریضہ ہے خمس بھی۔ یہ زکوٰۃ اور خمس بھی عبادت ہے، مال دینا ہے لیکن عبادت ہے، نیت کے بغیر قبول نہیں ہے۔ خمس ادا کرنے کے ٹائم پہ نیت کرنا چاہیے، میں اس مال کا خمس ادا کرتا ہوں قربتاً اللہ، یا اس مال کی زکوٰۃ ادا کرتا ہوں قربتاً اللہ، اسی طرح نیت کر کے ادا کرنا چاہیے، تو وہ صحیح ہے۔ اگر نیت کے بغیر ادا کرے، چاہے خود نیت کرے یا کسی اور کو نائب بنائے، نیت کر کے دینے کے لیے، کیونکہ مال ہے، ناپ کے تول کے دینا پڑتا ہے۔ تو زکوٰۃ اور خمس بھی عبادات میں سے ہیں، کیونکہ ان دونوں کا کچھ مسائل پہلے ہو چکے ہیں، ابھی بھی کچھ مسائل بیان کریں گے۔ زکوٰۃ کے دو قسم ہیں، ایک زکوٰۃ مال ہے، ایک زکوٰۃ بدن ہے۔ زکوٰۃ مال وہی زکوٰۃ ہے جو مویشیوں پر واجب ہے، نقدین سونا چاندی پر واجب ہے، اور بھی بہت سی چیزوں پر واجب ہے۔ تو شہریوں کے اوپر دیکھتے ہیں کن کن چیزوں پر واجب ہے۔ شہریوں کے پاس انعام ثلاثہ، یعنی مویشیوں میں سے اونٹ، بیٹ، بکری، گائے نہیں ہے۔ گائے، بیٹ، بکری اور اونٹ کو کہتے ہیں انعام ثلاثہ، یعنی مویشی۔ تین قسم کے مویشیوں پر زکوٰۃ واجب ہے، لیکن ہر ایک کے لیے ایک حد ہے، اس حد کو فقہ میں نصاب کہتے ہیں۔ نصاب تک پہنچے تو زکوٰۃ واجب ہے، اتنا دے دینا چاہیے۔ سب معیت رسالہ عملیہ میں یہ سب تفصیل بتانے سے بہت لمبا ہو جائے گا۔ تو زکوٰۃ واجب ہونے کے چیزوں میں سے ایک انعام ثلاثہ ہے، یعنی مویشیوں پر، بیٹ، بکری اور گائے، اونٹ۔ اونٹ تو ہندوستان میں ہے نہیں، کہتے ہیں راجستھان وغیرہ میں ہے، اگر زیادہ ہے تو ان پہ زکوٰۃ دینا چاہیے، لیکن شرط ہے ہمیشہ صائمہ ہو۔ صائمہ ہو یعنی جنگل میں جا کے کھا کے آئے، گھر کی ملکیت کے گھاس نہیں کھانا چاہیے، گھر کی غذا نہیں کھانا چاہیے وہ اونٹ، گائے۔ اگر سال بھر میں ایک دن بھی گھر کی غذا، گھر کے گھاس کھائے تو زکوٰۃ واجب نہیں ہے۔ یہ ہو گیا۔ اب نقدین سونا چاندی، سونا چاندی میں بھی شرط ہے، سونا چاندی میں شرط ہے سکہ دار ہو، یعنی قدیم زمانے میں سونے کے پیسے کو دینار اشرفی کہتے تھے، یہاں عرب میں دینار کہتے ہیں، اور چاندی کے پیسے کو درہم کہتے ہیں، یہاں روپیہ کہتے تھے چاندی کے پیسے۔ ہمارے بچپنے میں بھی چاندی کے پیسے روپیہ ہم نے دیکھا ہے، آٹھ آنے کا یا ایک روپیہ کا سکہ تھا، وہ چاندی کا تھا، اسی سے انگوٹھی وغیرہ بنواتے تھے۔ تو ایسے چلتے تھا، اب سب نقلی ہو گیا دنیا میں، پیسہ بھی نقلی، انسان بھی نقلی، مال بھی نقلی، میوہ جات بھی نقلی، ہر چیز نقلی ہے، ہر چیز نقلی ہے، کھانا پینا سب نقلی ہے، جو اصلی کھانا نہیں ملے گا۔ اسی لیے انسان اتنا کھاتا ہے آج کل، وہ مضبوط، ٹکرا، صحت مند نہیں ہوتا ہے، سب یہی وجہ ہے، نقلی ہے، نقلی کھاد ڈالتے ہیں، نقلی گھاس، نقلی میوہ، نقلی سبزی کھانے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، نقلی انڈا، نقلی گوشت، سب کچھ نقلی ہے۔ جب انسان نقلی ہو گیا تو سب نقلی ہے۔ تو اللہ بچائے ہمارے دین بھی نقلی دین نہ ہو جائے، حقیقی دین ہو جائے، ہم اللہ تعالی ہماری ہدایت کرے۔ تو زکوٰۃ دینی فرائض میں سے ایک مہم فریضہ ہے۔ زکوٰۃ
قرآن شریف میں نماز کے ساتھ ساتھ بہت جگہوں میں ذکر کیا ہے. جو قرآن پڑھنے والا جانتا ہے, اقیم الصلاة و آت الزکاة یؤتون الزکاة و یقیمون الصلاة, بہت جگہوں میں ذکر کرتے ہیں. ان کا نام ایسا بھی ہے, نماز نہ پڑھے تو زکوٰۃ قبول نہیں ہے, زکوٰۃ نہ دے تو نماز بھی قبول نہیں ہے روایت میں. تو زکوٰۃ بھی مہم ہے, اگر معمولی سے زکوٰۃ منع کرے اس کے لیے عذاب بھی لکھا ہے. زکوٰۃ مال ہے, زکوٰۃ بدن ہے, دونوں کے بارے میں. زکوٰۃ مال یہ ہو گیا انعام ثلاثہ, بھیڑ بکری گائے اونٹ, یہ تین چیزوں میں جانوروں میں ہے. جن شہری کے پاس, وہ بھی نصاب ہے, 30 گائے جس کے پاس ہے, کہاں شہر میں 30 گائے ہے, انسان رہنے کی جگہ نہیں, بمبئی میں گائے ہے, اور 30 گائے جس کے پاس ہے اس میں ایک مقدار زکوٰۃ واجب ہو جاتا ہے, یا 5 اونٹ جس کے پاس ہو اس کے اوپر ایک شاد واجب ہو جاتا ہے, معین ہے کتاب میں. اگر 5 اونٹ, ایک اونٹ بھی نہیں ہے, اونٹ دکھائی بھی نہیں دیتا, اگر بازار میں اونٹ آئے تو بچے تماشا کریں گے. تو عرب میں ہے اونٹ, عرب میں بھی جو دیہاتی ہے, زمیندار ہے, ان کے پاس اونٹ ہے. اسی طرح اونٹ کا بھی کئی نصاب ہیں, یعنی کئی حدود ہے, اس حد تک پہنچنے سے واجب ہو جاتا ہے. ان چیزوں میں بحث کرنے سے فائدہ نہیں ہے, لیکن پوچھتے ہیں کبھی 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 فون پہ پوچھتے ہیں, اس لیے میں بتا رہا ہوں مختصراً. اور نقدین معلوم ہو گیا, نقدین سونا چاندی کے سکہ دار کو پر زکوٰۃ واجب ہے. اگر سکہ دار نہیں ہے, سونے کا گولا ہے آپ کے پاس اور چھپا کے رکھا ہے, اس پر زکوٰۃ نہیں ہے, خمس واجب ہے. ایک سال سے زیادہ آپ کے پاس چھپا کے رکھا سونے کا گولا, تو اس پر خمس واجب ہوتا ہے, زکوٰۃ واجب نہیں ہوتا ہے, کیونکہ زکوٰۃ واجب ہونے میں سکہ دار ہونا شرط ہے. سکہ دار یعنی اس زمانے میں چلتا ہو, لین دین ہوتا ہو. اسی طرح کی سونا چاندی ہو تو اس پر زکوٰۃ ہے, لیکن اس کا بھی حدود نصاب معین ہے, اس نصاب کے حساب سے دینا چاہیے. اور غلات اربعہ, غلات میں سے غلات اربعہ 4 قسم کے اناج, ان پر زکوٰۃ واجب ہے. جو جانتے ہیں, جو بھی گیہوں کی طرح آٹا بنا کے روٹی بناتے ہیں, یا بعض جگہ میں اور کسی طریقے سے استعمال ہوتا ہے. جو کی بھی 2 قسم ہے, ایک چھلکہ دار ہے, ایک بغیر چھلکے کے ہے. چھلکہ دار, بغیر چھلکا والا, اس کا طور و طریقہ, شکل و صورت گیہوں کی ہے, لیکن خاصیت جو کی ہے. بعض فقہا نے اس کو بھی شامل کر دیا جو میں. اگر ایک آدمی کے پاس گیہوں بھی ہے, جو کے 2 قسم موجود ہے, سب ملا کے نصاب بنائیں گے. اگر سب ملا کے نصاب تک پہنچ گیا تو واجب ہو جاتا ہے. 4 غلات کیا ہے؟ جو, گیہوں, کھجور, کشمش. جب کھجور سوکھ گیا اس کے لیے حد کب واجب ہو جاتا ہے؟ سوکھ جائے, جو کہا جائے, گیہوں کہا جائے, کھجور کہا جائے سوکھ کر, اس وقت واجب ہو جاتا ہے زکوٰۃ, اس میں سے نکال کے دینا چاہے. تو یہ 4 چیزوں پہ زکوٰۃ واجب ہے. اب دیکھیں گے شہریوں کے, اکثر شہریوں کے پاس کوئی بھی غلہ نہیں, بازار سے خرید کے کھاتے ہیں. بازار سے 10 کلو, 20 کلو, 5 کلو خریدتے ہیں, کھاتے ہیں, زکوٰۃ کہاں سے آئیں گے؟ لیکن پھر بھی پوچھتے ہیں, عورت لوگ غالباً پوچھتے ہیں, یہ زکوٰۃ کب واجب ہے؟ کتاب میں دکھائی دیتا ہے لیکن زکوٰۃ کا کوئی مسئلہ درپیش نہیں ہے. تو اس لیے میں اشارہ کرتا ہوں, یہ 3 چیزوں پہ زکوٰۃ واجب ہے بالاتفاق. یعنی انعام ثلاثہ, وہ مویشیوں پر, نقدین سونا چاندی پر, غلات اربعہ یعنی 4 قسم اجناس پہ زکوٰۃ واجب ہے. یہ سب ہمارے پاس شہریوں کے پاس ہے نہیں ہے, تو شہریوں پر اس پر بھی واجب ہے. لیکن ایک چیز ہے, وہ شہریوں کے پاس بھی ہے, دیہات والوں کے پاس بھی ہے, زمیندار کے پاس بھی ہے. وہ چیز کیا ہے؟ مال تجارت, بزنس کا مال. بزنس کا مال پر زکوٰۃ واجب ہونا اتفاقی نہیں ہے, اس میں اختلاف ہے.
بزنس کے مال پر زکوٰۃ مستحب ہے بالاتفاق تمام فقہا کے نزدیک. تمام فقہا مجتہدین نے کہا بزنس کے مال پہ زکوٰۃ واجب ہے، دینا چاہے مستحب ہے. لیکن آیت اللہ سستانی فرماتے ہیں زکوٰۃ بزنس کے مال پر زکوٰۃ دینا احتیاط واجب ہے. احتیاط مستحب، احتیاط واجب رسالے میں بہت جگہ ذکر ہوتے ہیں، تو آپ جانتے ہو احتیاط مستحب، احتیاط واجب. احتیاط مستحب کا معنی یہ ہے اگر فتویٰ پہلے مذکور ہو اس کے بعد احتیاطاً یہ کرو تو یہ احتیاط مستحب ہے. فتویٰ ذکر کیا اس کے بعد اس سے بہتر طریقہ کرنے کے لیے مستحب فرماتے ہیں احتیاطاً یہ کرو. احتیاط واجب وہ ہے اگر ان کے فتویٰ پر باقی رہے تو واجب ہے اس کو انجام دینا. مثلاً آیت اللہ سستانی نے فرمایا احتیاط واجب مال تجارت پر زکوٰۃ دو، تو اس کا معنی اگر ہم آیت اللہ سستانی کے فتویٰ پر باقی رہے تو احتیاط واجب کا معنی یہ ہے زکوٰۃ مال تجارت پر زکوٰۃ دینا چاہیے، تو واجب ہے. اگر ان کے فتویٰ پر نہ رہے یہ بھی اختیار ہے احتیاط واجب میں، احتیاط مستحب میں، اس مجتہد سے پلٹ کر دوسرے مجتہد کے، اگر اس سے غیر مشہور بھی ہو ان کے تقلید پر عمل کر کے نہ دے. شرعی راستہ ہم دکھاتے ہیں آپ کو. اگر مثلا دوسرے مجتہد آیت اللہ وحید خراسانی مثلا، یا عراق میں آیت اللہ سید سعید حکیم، یہ ایسے مجتہدین کے فتویٰ پر عمل کریں، اگر ان کا فتویٰ مال تجارت میں زکوٰۃ واجب نہیں ہے ان کے فتویٰ پر عمل کر کے نہ دے، یا آیت اللہ سستانی کے فتویٰ پر رہے یا ادا کرے، یہ راہ فرار ہے، تو اس کو کہتے ہیں مال تجارت پر واجب ہے. تو یہ زکوٰۃ کا مختصر احکام. اور زکوٰۃ غلات اربعہ میں کس طرح ادا کرنا چاہیے اس میں بھی نصاب ہے، نقدین میں بھی یعنی سونا چاندی میں بھی نصاب ہے، سونا چاندی کتنے حد تک پہنچے، مثقال اتنے مثقال تک پہنچے تو نصف عشر، یا عشر دے دیں یا بیسواں حصہ دے دیں یا چالیسواں حصہ دے دیں، ایسا ہے. اگر مال تجارت غلات اربعہ، آپ زمیندار ہے ادا کرنا ہے خمس زکوٰۃ، غلات اربعہ مثلا جو گیہوں کا یا کھجور اور کشمش کا نصاب، ان چار چیزوں کا نصاب 847 کلو میٹر ہے یا 300 صاع ہے اس کا نصاب، یعنی حد زکوٰۃ واجب ہونے کی حد شرعی کتنے ہیں 300 صاع. صاع 3 کیلو کو کہتے ہیں، صاع 3 کیلو 300، یہ سب جمع کرنے سے کتنا ہوتا ہے 847 کیلو گرام. 847 کیلو اگر آپ کے پاس جو ہے یا گیہوں ہے تو اس جو یا گیہوں پہ زکوٰۃ ادا کرنا یا عشر ادا کرنا یا نصف عشر ادا کرنا آپ کے اوپر واجب ہے. اگر سنچائی بارش سے ہو رہی ہو، یعنی اس زکوٰۃ یعنی غلات یعنی جو گیہوں کی زراعت کی سنچائی نہر سے ہو رہا ہو یا اس کی سنچائی بارش سے ہو رہی ہو، ہندوستان میں بہت سی جگہ نہر بھی نہیں ہے، اٹھا کے ڈول میں بھی نہیں ہے، جانور کے ذریعے بھی نہیں سنچائی نہیں کرتے ہیں بلکہ بارش کے ذریعے، ایک ٹیم ہے اللہ تعالیٰ، اللہ کی حکمت ہے، اللہ کا کرم ہے، اپنے بندوں پہ کرم کرنے کے لیے ان کو ہر ٹیم پہ اللہ بارش بھیجتا ہے، اسی برسات کے بارش کے ذریعے زراعت حاصل ہو جاتی ہے. ان لوگوں کو بیسواں حصہ، اگر 847 کیلو ان کے پاس گیہوں یا چاول دال وغیرہ پہ زکوٰۃ نہیں ہے، 847 کیلو گیہوں ہے تو اس کا بیسواں حصہ دے دینا چاہیے، اگر بارش سے یا نہر کے ذریعے اگر سنچائی ہو رہی ہو. اگر مال تجارت یعنی زراعت جو گیہوں کی سنچائی
डोल के जरिए, इंसान डोल से पानी निकालता है फिर नहर में रखता है, वो जाते हैं उसकी सिंचाई होती है। या जानवर होता है, जानवर घूमता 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 डोल डोल के जरिए पानी निकालता है, नहर में डालता है, उसी से सिंचाई होती है। अगर इसी तरह मेहनत के साथ सिंचाई होती है, उसमें 20-40वां हिस्सा है, उसमें 20वां हिस्सा है जो नहर के ज़रिए या बारिश के ज़रिए हासिल हो। अगर बारिश या नहर के ज़रिए हासिल ना हो, सिंचाई करने में ज़रा मेहनत है, तो उसमें कितना है, उसमें 40वां हिस्सा देना चाहिए। अगर 847 आपके पास गेहूँ है मौजूद या जौ है, तो उसका 40वां हिस्सा देना चाहिए। अगर वो मेहनत वाली चीज़ से सिंचाई हो जाए, यानी जानवर के ज़रिए डोल के ज़रिए निकाल निकाल कर सिंचाई हुई, 847 किलो गेहूँ या जो हासिल हो गया, तो इस सूरत में भी कितने हैं, इस सूरत में भी क्या होना चाहिए, उसको 20वां हिस्सा अदा करना चाहिए। तो ये सब ज़कात की है, और ज़कात नकदेन में भी निसाब, पहले निसाब 15 मिसकाल से रफ़ी है। मिसकाल किसको कहते हैं, मिसकाल से रफ़ी 3.5 ग्राम को कहते हैं, 3.5 ग्राम। अगर आपके पास सोना सिक्कादार 15 मिसकाल है, अगर 15 मिसकाल है, तो उस पर आपको ज़कात देना पड़ेगा, ज़कात देना पड़ेगा। अब माल तिजारत का भी सोना या चांदी के नसाब, माल तिजारत का खुमस आप अदा करेंगे, वाजिब है ना। माल तिजारत का माल क्या है, बिजनेस के लिए माल रखा है, और दुकान में माल है तिजारत करने के लिए, मकान खरीद कर रखा है ज़्यादा माल करने के लिए, बेचने के लिए, तो इस पर भी वाजिब है। यह सब तिजारत का माल है, इन सब पे ज़कात वाजिब है। तो अगर ज़कात देना है तो किस तरह हिसाब करेंगे, या चांदी के निसाब के हिसाब से अदा करेंगे, या सोने के निसाब के हिसाब से, हद के हिसाब से हिसाब करके अदा करेंगे, ये भी ज़कात का हो गया। और कुछ खुसूसी मसाइल खुम्स के थे, उनको रह गया, इंशाल्लाह आइंदा आपके खिदमत में बयान करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। निगार सुबह बहोरा हरीग आतश हिजरो हुजूर नातिग कुरान खुदा कुनत के बियोई, खुदा कुनत के बियोई।